कल के गमों को आज के आंसू क्यों दें, जो गुजर गया से अपना आज क्यों दें। एक रंगीन बुलबुला दुनिया और फिर इसमें रंग लोगों के, उनूस की बारिश से कहो जरा जोर से बरसे, नफरतों के आईनों पर बड़ी धूल जमी है। संजीदा बनो लेकिन तन मिजाज नहीं, बहादुर बनो मगर जल्दबाज नहीं, बुर्दबार बनो मगर गुलामी की हद तक ना पहुंचे। हम मोहब्बत के इजहार में गूंगे और नफरत के इजहार में मुंह पर लोग हैं। बर्दाश्त का इम्तिहान उस वक्त होता है जब हम अक्सरियत में होते हैं, और जुर्रत का उस वक्त जब हम अकलियत में होते हैं। जब कोई बहुत अपना मर जाता है तो फिर कब्रिस्तान से डर नहीं लगता। हर खंडर माजी का एक शहर होता है और हर शहर मुस्तकबिल का खंडर होता है। जिसके पास दुआ है उसके पास खुदा है। इश्क की ऐन से वाकिफ नहीं और दावा इश्क, इश्क काबिल हो तो फिर इश्क का दावा करना। हक पर रहने के लिए खुद को छोड़ना पड़ता है। बुरे शख्स के लिए कभी भी बुरे मत बनो, क्योंकि बुरा शख्स बहुत जल्द अपने अंजाम का बदला खुद पा लेता है। कामयाबी और नाकामी इतनी अहम नहीं जितना कि मकसद का इंतखाब अहम है। नेमत जब तक मेहनत करके हासिल ना हो, इंसान को उसकी कद्र नहीं होती। रोशनी में हर कोई राह बताने की ख्वाहिश रखता है, मगर मज़ा तब है जब कोई अंधेरों और मायूसियों के दौर में मशाल जलाए। दरूद का माना है अदब, याद का नाम है दरूद। मुस्कुराते रहा करो ताकि दुनिया कशमकश में रहे कि इसे किस बात की खुशी है। नम आंखों को देखने की ताकत अता की जाती है। सबसे खूबसूरत बात अनफुस व आफाक में अल्लाह की याद है। ये भी नहीं कि कांपते कांपते मांगो, रोते पीटते मांगो, जैसे खुदा ने कहा वैसे मांगो। राह कभी गुम नहीं होती, रास्ता चलने वाले गुम हो जाते हैं। खैर और शर दोनों फितने हैं, और बिला शुबह भलाई का फितना शर के फितने से बुरा होता है। अल्लाह के बगैर अक्ल ठहराव का शिकार हो जाती है। अल्लाह और इंसान का पहला रिश्ता इल्म का है। दिल वो दरवेश है कि आंख उठाता ही नहीं, उसके दरवाजे पर 100 अहले करम आते हैं। मैं हवा का रुख तो नहीं बदल सकता, ताहम बादबान को तरतीब देकर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचना मेरे इख्तियार में ज़रूर है। अच्छी आरज़ू इनाम है, चाहे पूरी ना हो। सोने वालों को रात लोरी देती है, जागने वालों की खुदी ख्वाह है। पसंदीदा चीज़ से जुदाई मौत है, जिनकी पसंदीदा चीज़ें मौत से परे हैं उनको मरना आसान है, और जिनकी पसंदीदा चीज़ें यहाँ रह जाएंगी उनके लिए मौत मुश्किल है। सभी के बाद अपने आप को कामयाबी की मुबारक दो। तमाम आमाल उड़ती हुई खाक की तरह है, सिवाय उन आमाल के जिनमें इखलास हो। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, किसी सहाबी ने कोई किताब नहीं पढ़ी
بلکہ کلموں پڑھا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ہے، اور ان کا مقام بہت ہی بلند ہے۔ شوق وہ چیز ہے جس کو جینے میں کوئی خوف نہیں ہوتا۔ میں کتنی صدیوں سے اس انتظار میں گم ہوں، الہی اب تو مسیحا کو آسمان سے اتار۔ عقیدہ تحقیق سے نہیں بلکہ تسلیم سے ملتا ہے۔ بے بس انسان کا سجدہ ہی بے بسی کا علاج ہے۔ جو انسان اپنی نظر میں بھروسے مند نہ ہو، اس پر کون اعتبار کرے گا؟ جس انسان کے دل میں روشنی نہ ہو، چراغوں کے میلے سے وہ کیا حاصل کرے گا؟ وہ انسان روح کے ویرانے سے نہیں نکل سکتا جس نے ماں باپ کا ادب نہ کیا اور جس کو اولاد سے پیار نہ ہو۔ جب چھت گرنے لگے تو بھاگ جاؤ، جب آسمان گرنے لگے تو ٹھہر جاؤ۔ صبح امید کی روشنی صرف ان قافلوں کا مقدر ہے جو مایوسیوں کی تاریکیوں میں عزم و یقین کی شمع جلاتے ہیں۔ محبت کا احساس الفاظ سے نہیں برتاؤ سے ہوتا ہے۔ غم ذاتی نہ ہو تو زیادہ دیر تک غمگین رہنے نہیں دیتا۔ جب انسان کو اپنے عمل اور نیکی کی کمزوری کا احساس ہونے لگ جاتا ہے تو سمجھ جاؤ کہ وہ رحمت کے دائرے میں داخل ہو گئے۔ چھوٹا ذہن برے اخلاق نہیں پیدا کر سکتا۔ صدقے سے اپنے ایمان اور زکوٰۃ سے مان کو بچاؤ، اور دعاؤں کے ذریعے بناؤ کے طوفان سے خود کو محفوظ رکھو۔ اندھی گولی ایک آدمی کی جان لے سکتی ہے، جبکہ خیانت کرنے والا قلم قوموں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ حالت کوئی بھی ہو، شکر ہمیشہ شکوے سے بہتر ہے۔ اگر دیر کا مطلب انکار ہوتا تو اللہ 40 سال بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام سے نہ ملاتا۔ اللہ کو بہت پسند ہے جب تم دنیا کو چھوڑ کر اس سے مانگتے ہو۔ معجزے ہوتے، دعائیں سن لی جاتی، زخم بھر دیے جاتے، دل جوڑ دیے جاتے، کن فرما دیا جاتا ہے۔ صرف ایمان، توکل اور صبر کی بات ہے۔ زندگی تیرے کمالات نجیب ہے، تو غریبوں کو ان محلوں کے خواب دکھاتی ہے جن میں امیروں کو نیند نہیں آتی، اور سکون تو اکیلے بیٹھ کر لب سے گفتگو کرنے میں ہے۔ یا اللہ، ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو جائے۔ ایک دن آئے گا جب ہماری روح اللہ تعالیٰ کے پاس واپس چلی جائے گی اور ہمارا جسم مٹی میں مل جائے گا۔ یا اللہ، اس دن ہم پر اپنا کرم اور فضل کرنا۔ اپنی زندگی میں سادگی اپناؤ، اتنی سادہ تمہاری زندگی ہوگی، اتنی پریشانیاں کم ہوگی۔ اپنی عمر اور پیسے پر کبھی اعتبار مت کرنا، کیونکہ جو چیز گنتی میں آ جائے وہ لازمی ختم ہونے والی ہے۔ جو شخص خدا کی نافرمانی کر کے اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کے حصول مقصد کا راستہ بند ہو جاتا ہے اور بہت جلد خطرات میں وہ گر جاتا ہے۔ یہ دن بہت جلد بدل جائیں گے، ہم اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس کے پاس ہمیں خوش کرنے کے لیے، ہمیں سرشار کرنے کے لیے کیا کچھ ہے۔ خاموشی سے یہ دن نکالیں، اپنی ذات کو سمندر کی طرح بناؤ جو اپنے اندر بہت کچھ لینے کے باوجود
ऊपर से बिल्कुल पुरसुकून होता है। मैं मंजिलों की खोज में खुद से बिछड़ गया, फिर उम्र भर तलाश ही अपनी रही मुझे। खाक को खा गई खाक, और तकब्बुर वहीं का वहीं रह गया। बाज रहते हैं जो दुनिया की मोहब्बत से, ऐसे अहमक ज़हीन होते हैं। अपना किरदार इतना मजबूत और अपना ज़र्फ़ इतना वसी कर लो कि लोग खुद तुमसे ताल्लुक़ रखने में फ़ख्र महसूस करें। वक्त अपने उसूलों पर है हमेशा सिपाही में, इम्तिहान जिसका नहीं लेता है रियायत नहीं करता। ज़िंदगी और मौत की कशमकश में जीत हमेशा मौत की ही होती है, क्योंकि हम लोग अपनी ज़िंदगियों पर रोल करते हैं। आखिर होना तो खाक है। फिक्र करो कि वक्त बहुत तेज़ी से गुजर रहा है, जल्द ही अल्लाह से मिलने का वक्त आ जाएगा। कि ये बहाना नहीं चलेगा कि वक्त नहीं था। ताल्लुक़ हक वालों से हो और बंदा बातिल से डर जाए, मुमकिन नहीं। कोई गम ना हो, कोई आँख कभी पुरनम ना हो, कोई दिल किसी का तोड़े ना, कोई साथ किसी का छोड़े ना। बस प्यार की नदियाँ बहती हो, है काश कि दुनिया ऐसी हो। दिलों में फर्क आएंगे, ये ताल्लुक़ टूट जाएंगे। जो देखा जो सुना उससे मुकर जाओ तो बेहतर है। सबसे बड़ी जंग तन्हा बैठकर अपने ख्यालात से लड़ना है, और उसके बाद खुद को यकीन दिलाना है कि जो हो रहा है उसके बाद अच्छा होगा। बेशक आपको मालूम है कि मुश्किल के बाद आसानी है। जो अल्लाह को चुनता है अल्लाह उसे चुन लेता है। वो इतना पाक है, जिसे चुनता है उसे पाक कर देता है। हैरत हुई गालिब तुम्हें मस्जिद में देखकर, ऐसा भी क्या हुआ कि खुदा याद आ गया। जिंदगी एक फन है, लम्हों को अपने अंदाज से गंवाने का। किसी के पास रहना हो तो थोड़ा दूर रहना चाहिए। बात वो सुनी जाती है जो कानों तक पहुंचे, और अमल उस पर किया जाता है जो दिल तक पहुंचे। मुश्किलात इस बात की निशानी हैं कि सामने बहुत रोशन मंजिल है। दुआ में तासीर आपकी तलब से आती है, और ताख़ीर आपकी बेहतरी के लिए होती है। न इल्म हासिल करके हुआ, न दुनिया को पाकर हुआ। मैं अधूरा फना था जिसको पाकर कामी बका हुआ। दूसरों को मैला करने से खुद का किरदार उजला नहीं हो जाता। कुछ नहीं ज़्यादा सफ़र मुल्क आदम जाना है, हौसला देखने क्या अहले सफ़र रखता है। अजीब होती है नाहे सुखन भी देख नसीर, वहाँ भी आ गए आखिर जहाँ रसाई ना थी। गए दिन के तन्हा था मैं अंजुमन में, यहाँ अब मेरे रास्ता और भी है। अभी ऊंचे उड़ान बाकी है, इस परिंदे में जान बाकी है। जितनी बढ़ती थी बढ़ चुकी दुनिया, अब तो बस आसमान बाकी है। नहीं मैं अभी ऐसा कर नहीं सकता, मिली जो फुर्सत अय्याम खुद को ढूंढूंगा। सब्र का माना यह है कि मुश्किल तो हो लेकिन बयान ना हो। मकतबे इश्क के आदाब से आप वाकिफ नहीं साहब, सिर्फ पा लेना इश्क नहीं है, फना होना भी इश्क है। इतनी अजीब बात है, कभी हम अपनी सादगी की वजह से धुतकार दिए जाते हैं, और कभी कोई ऐसी सादगी से इतना मुतासिर होता है कि हमेशा के लिए हमारा हो जाता है।
وہ ہر مشکل کو آسان کر دیتا ہے، تم مانگو تو صحیح وہ حیران کر دیتا ہے۔ انسان جب بہت زیادہ جھوٹ بولتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے جب اسے خود اپنی سچ کا بھی اعتبار نہیں رہتا۔ فرار ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتا، مسئلوں کا حل ڈھونڈنا پڑتا ہے، راستہ تلاش کیا جاتا ہے۔ صبر کر لو، انسان کو ہمیشہ اتنی ہی تکلیف ملتی ہے اتنی وہ سہ سکے۔ جو آدمی عالم کو چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز نہیں کر سکتا وہ اس کی بڑی خوبیوں سے بھی کبھی فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ کبھی کبھی انسان کو اس کی بیوقوفی نہیں، اس کی ضرورت سے زیادہ چالاکی لے ڈوبتی ہے۔ تمہیں پتہ ہے صحیح معنوں میں خوش قسمت کون ہوتا ہے؟ وہ جس کی اچھائی اور اخلاق لوگوں کو اسے یاد رکھنے پر مجبور کر دے۔ عربی بہت گہری زبان ہے، اس میں ہر لفظ کا بہت وسیع مطلب ہوتا ہے۔ قرآن تب سمجھ آئے گا جب اس کے ہر لفظ کے مطلب کو سمجھو گے۔ ہر چیز سمندر کی جھاگ کی طرح ہے، سب بہہ جائے گا، باقی صرف ایک چیز رہ جاتی ہے، وہ جو لوگوں کو فائدہ دے۔ یہ ہر کوئی جانتا ہے کہ دوسرے لوگوں کو زندگی کس طرح بسر کرنی چاہیے، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا اسے خود اپنی زندگی کس طرح بسر کرنی چاہیے۔ پیسوں کی کمی غربت نہیں ہوتی، اچھی خوبیوں کی کمی غربت کہلاتی ہے۔ اصل بدصورتیں جسم کی نہیں روح کی ہوتی ہے۔ عزت ڈر سے نہیں محبت سے ہی جاتی ہے۔ کسی کے ساتھ رہنے کے لیے خود کو بے توقیر کرنا ضروری تو نہیں۔ سچ اپنے آپ کو خود ثابت کر لیتا ہے۔ لوگوں کی مخالفت کو وقار کے ساتھ نظر انداز کرنا ایک فن ہے، اس کو جو سیکھ لیتا ہے اللہ اس کو عزت دیتا ہے۔ اللہ نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے، ہم انسانوں کو کبھی کسی دوسرے کا غلام نہیں بننا چاہیے، نہ محبت میں نہ مجبوری میں۔ کائنات کی ہر چیز ہر وقت حرکت میں ہے اور تا قیامت رہے گی۔ انسان ساکن ہو کر گناہ کبیر کا مرتکب نہیں ہو سکتا، یہ تو انسانی رتبے کے منافی ہے، سراسر منافی۔ اچھے انسان کے بارے میں پتہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اپنی اچھائیوں کے سارے پتے وہ اپنی ذات میں رکھتا ہے۔ قرآن میں ہر چیز کا جواب ہوتا ہے، ہر دکھ کا مداوع، ہر پریشانی کی تسلی، ہر فکر کا حل۔ ادب کبھی بھی بے ادبوں کو سمجھ میں نہیں آ سکتا۔ ساری کائنات کتاب بنی کھلی پڑی ہو تو انسان کو شاگرد ضرور بن جانا چاہیے۔ خوف کا سمندر قیمت کے ایک چھینٹے سے آب حیات ہو جاتا ہے۔ وحشی کو سکون سے کیا مطلب، جوگی کا نگن میں ٹھکانا کیا۔ عیشا جی اٹھو اور کوچ کرو، اس شہر میں جی کو لگانا کیا۔ ہمارے اللہ نے سچائی کے ساتھ فوراً راحت کا وعدہ بھی نہیں کیا۔ سچائی میں بقا ہے، کامیابی ہے، دل کا سکون ہے، مگر ضروری نہیں ہے کہ اس میں خوشی بھی ہو۔ سچائی قیمتی چیز ہے اور قیمتی چیزوں کے لیے تکلیفیں جھیلنی پڑتی ہیں۔ زندگی کے راستے نامتناہی ہیں اور منزلیں نامعلوم، تکلیف دہ کنکر ہے اور محبت مرہم ہے۔ عشق مجنوں بنائے، عشق مجذوب کرے، عشق چاہے تو ولایت سے منسوب کرے۔ اس کی خاص کر دیا گیا عشق عام لوگوں کا کام تھا ہی نہیں۔
عشق فرماتا ہے مجھے آزمانا تمہارے بس میں نہیں، میں آزماؤں گا، رسم یہی ہے۔ ایک ہم ہے کہ ہمیں کچھ بھی نہیں باعث وفا، ایک وہ ہے جو کرم ہم پر کیے جاتے ہیں۔ فنا اتنا تو ہو جاؤں نے تیری ذات عالی میں، جو مجھ کو دیکھ لے ان سے تیرا خیال ہو جائے۔ بقدر زلف محبت کا کاروبار چلے، مزہ تو جب ہے کہ ہر لمحہ ذکر یار چلے۔ عشق سے رہائی کی کوئی صورت نہیں، ان لوگوں کے قریب رہو جو تمہارے دل میں اللہ کی محبت کو پیدا کرے، وہ اللہ کے انعام یافتہ لوگ ہیں۔ مہربان اور ایماندار بنے، اور نقصان دہ زہر بھی آپ کے اندر میٹھے ہو جائیں گے۔ عشق اس دن پر اترتا ہے جس دل سے نفس کی محبت اتر چکی ہو۔ جو معرفت الہی پا لیتا ہے وہ گلہ کرنا چھوڑ دیتا ہے، شکایت چھوڑ دیتا ہے، اور ذاتی خواہشات کے چنگل سے نکل آتا ہے۔ رنگتیں ایسی چڑھیں رنگ تمہارا لے کر، کیا سے کیا ہو گئے ہم نام تمہارا لے کر۔ عشق حقیقی تمام روحانی بیماریوں کا شفا بخش علاج ہے۔ عشق آب حیات ہے، جس نے پی لیا وہ ہمیشہ زندہ رہا۔ کسی کا دل توڑ کر معافی مانگنا بہت آسان ہے، لیکن اپنے دل ٹوٹنے پر کسی کو معاف کرنا بہت مشکل ہے۔ سچائی آفتاب کی طرح ہے، جسے کسی چھوٹے اندھیرے کا ڈر نہیں ہوتا۔ تیرے اپنے تیری کرنوں کو ترستے ہیں یہاں، تو یہ کن گلیوں کن لوگوں میں جا کے روشن ہوا۔ معزز بننا چاہتے ہو تو دوسروں کی عزت کرو، کیونکہ یہ کام معزز انسان ہی کرتا ہے، اور یہی انسانیت کا کمال ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تو بے فکر صرف موت کے بعد کی ہونی چاہیے۔ کچھ لوگ اتنے سادہ ہوتے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ قسم کھانے کے بعد لوگ جھوٹ نہیں بولتے۔ یقین رکھو کہ انسانوں کی حساب فہمی سے اللہ کا حساب کہیں زیادہ سخت ہوگا۔ کوئی بھی نعمت اور زندگی کی تر و تازگی اس وقت تک ختم نہیں ہوتی جب تک کہ گناہ نہ کیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کبھی بھی ظلم نہیں کرتا۔ کسی آدمی کی بیوقوفی کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے مہمان سے کامی ہے۔ جو بے نیاز بن کر رہتا ہے وہ اپنے معاشرے میں قابل احترام ہوتا ہے، اور جو لوگوں کا ضرورت مند ہوتا ہے وہ ان میں ذلیل رہتا ہے۔ نیکی دراصل انسانوں کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا نام ہے، جبکہ خالی نیکی تو کوئی نیکی نہیں ہوتی۔ بڑی مبارک ہے وہ جان جس نے آخرت کی فکر کی، اپنا گھر بار ملک و مال خرچ کر ڈالا، روحانی کیفیات کو حاصل کرنے کے لیے اپنے جسم کو لاغر کیا، سونے کے خزانے کے لیے پہلے گھر کو ویران کیا اور پھر اس کو روح سے آباد کیا۔ اللہ کے خوف سے وہ کام اپنی زندگی سے نکال دو جو اللہ تعالیٰ کے خوف کا سبب بنتے ہیں۔ ترتیب کا تعلق اللہ کی چاہت سے ہے، اور تدبیر کا تعلق میری چاہت سے ہے۔ دو منصوبوں پر کام یکسوئی سے محروم کر دیتا ہے، اور یکسوئی کے بغیر عروج حاصل نہیں ہوتا۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں سچ وہی ہے جو سچے کی زبان سے نکلے۔ سچے انسان کا جھوٹ
मसलिहत पर मबनी हो सकता है, लेकिन झूठे इंसान का सच मुनाफिकत के अलावा कुछ नहीं हो सकता। अल्लाह को सिर्फ काम के लिए ना माना करो, बल्कि कहो कि वो करता है तो करे और नहीं करता तो उसकी मर्जी। हम उसको मानते चले जाएंगे। अपना राज अपने सीने में रखने वाला खुद भी चैन से रहता है और उसका राज भी महफूज रहता है। पर चलने वाले का एक मकसद होता है और तमाम लोगों का इंतहाई मकसद मौत है। जो मौत के इंतजार में होगा वो नेक कामों में जल्दी करेगा। आगाह हो जाओ कि इत्मीनान अल्लाह की याद से ही हासिल होता है। कुरान मजीद पढ़ा करें, क्योंकि हमारे पास जीने के लिए कुछ रहे न रहे, मरने के लिए तो कुछ होना चाहिए। खुशी है उसके लिए जिसका सीना कीने से खाली हो, दिल खोट से पाक हो, और खुशी है उस शख्स के लिए जो अपने दिल को तकवे का लिबास पहनाए। अकल एक ऐसा बर्तन है जो खाली रहने के लिए बना ही नहीं, लिहाजा अकल को अच्छी चीज़ों से भर, वरना शैतान इसमें अपना कूड़ा डालता रहेगा। जो शख्स अपनी अकल पर भरोसा करता है वो लोगों से अलग रहता है। जो अधूरा रह जाए वो कभी मुकम्मल नहीं होता, ख्वाब वो कहानी हो, ख्वाब हो, जिंदगी हो या इंसान। तुम्हारी बादशाही उस दिन हक पर होगी जब तुम नफ्स की गुलामी से आज़ाद हो जाओगे। ज़्यादा बातें ना करो, इससे गलतियाँ ज़्यादा होती हैं और लोग उकता जाते हैं। बहुत सी बातें ऐसी भी हैं जिनका जवाब खामोशी होता है। आदमी की हलाकत ज़्यादा गुफ्तगू करने में है। तुम्हें गुस्से के लिए सज़ा नहीं मिलेगी, बल्कि तुम्हारा गुस्सा तुम्हारी सज़ा खुद है। रूह के अपने आँख कान होते हैं जिनसे वो उन चीज़ों को भी समझ लेती हैं जिनको अकल नहीं समझ सकते। लोगों से खूबसूरत लहजे और अदब के साथ बात करो ताकि बेहतरीन जवाब सुनो। सवाल किया गया, मैं चाहता हूँ कि आप मुझे ना जलाए। जवाब मिला, आँखों को ना बहलाओ और ज़बान को लोगों के ग़ीबत से रोको। हज़रत सैयदना लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी को नसीहत फरमाई, ए बेटी, जब लोग अपने हुस्न कलाम पर फ़ख्र करने लगे तो तुम अपनी हसीन खामोशी पर ही फ़ख्र करना। अल्लाह ताला हर बोलने वाले की ज़बान के नज़दीक है। बस तुम अल्लाह से डरो और ये देखो कि क्या कह रहे हो। तकवा ये है कि इंसान हर उस चीज़ से परहेज़ करे जो उसको गुनाहगार बनाए। जो आखिरत की कामयाबी को दोस्त रखता है उसके लिए तकवा ज़रूरी है। बेशक अदना रियाकारी भी शिर्क है और बिलाशुबा थोड़ी सी खयानत भी बहुत बड़ा गुनाह है। हकीकत तक पहुँचने के लिए अपनी ज़ात की नफ़ी ज़रूरी है। जो शख्स अज़ाब के वादों से डरता है वो अपने नफ्स से दूर तरीन चीज़ क़यामत को नज़दीक कर लेता है। एहसास कमतरी में मुब्तला इंसान नाकारा हो जाता है। रोटी खाकर लफ्ज़ों वाला शुक्र तो सब करते हैं, अपनी रोटी किसी के साथ बात को शुक्र नसीब वाले करते हैं। अल्लाह को लफ्ज़ों से खुश करना छोड़ दें, अमन पकड़ो। आदमी ज़िंदगी की कामयाबियों पर फूला नहीं समाता, हर एक को ठोंगे मारता रहता है। ये नहीं जानता कि कामयाबी के साथ
नाकामी भी वापस ना है। जिंदगी बड़ी अजीब चीज है, ये लेती भी है और देती भी है। समंदरों को दरिया भी देती है और समंदरों से बादल भी लेती है। हंसकर या रोकर जिंदगी तो गुजारनी है। अगर रोएंगे तब भी गुजरेगी, अगर हंसेंगे तब भी। अगर इसने गुजरना ही है तो रोना किस बात का। एक मसला ये भी होता है कि जो खराबी हमें मौजूद होती हैं, हम ख्याल करते हैं कि ये खराबी दूसरों में भी ज़रूर होगी। कुछ लोग मोहब्बत के अहल नहीं होते, उन्हें अपनी जहानत पर इस पर ईमान होता है कि वो दूसरों में कीड़े निकाल कर, किसी और का कद छोटा करके, किसी दूसरे की खूबियों में खराबी का पहलू निकाल कर अपनी अजमत की कला जगाते हैं। सालों का ताल्लुक हो या गज़ब का इश्क या फिर बला की मोहब्बत, जिन लोगों के लिए आप बेकार हो जाए वो लाताल्लुक़ की ज़ाहिर में भी एक लम्हा भी नहीं लगाते। इस दुनिया में सुकून से जीने की एक ही तदबीर है कि हर इंसान के पास एक वसी व अरीज़ कब्रिस्तान हो, जहाँ वो दूसरों की गलतियों और खामियों को दफनाया करे। बात यह है कि जब मोहब्बत मिल रही होती है तो समझ नहीं आता कि कभी मोहब्बत देनी भी पड़ेगी। किसी दूसरे की खुशियाँ सिर्फ इस वजह से खराब ना करो क्योंकि तुम अपनी नहीं पा सके। लोगों के साथ नरमी से पेश आया करो ताकि उनकी भाईचारगी से फ़ायदा हासिल कर सको, और इनसे खंदा पेशानी और कुशादा रोई से पेश आओ ताकि उनके कीने से महफूज रह सको। जो शख्स नेक नियत हो उसका रिस्क ज़्यादा होता रहेगा। जब कोई शख्स लेकर जतलाता है तो उसका गुनाह उसके सदक़े के सवाब से ज़्यादा हो जाता है। दौलत वही अच्छी होती है जो इज़्ज़त की हिफाजत में काम आए। बस खुद उसे तलाश करता है जो उसे तलाश नहीं करता। दियों का गम गुनाहों को पाक करता है। जल्दी से माफ़ कर देना इंतहाई शराफत और बदले में जल्दी करना इंतहाई ज़िल्लत है। देने वाला मांगने वाले से बेहतर होता है और बांटने वाला देने वाले से अफजल होता है। सब्र दिल की इबादत है और नफ्स की मशक्क़त। जिस तरह मोहब्बत देने के लिए दिल का वसी होना ज़रूरी है, इसी तरह मोहब्बत समेटने के लिए ज़ल्फ़ का वसी होना ज़रूरी है। अल्लाह से मांगने की एक खूबी ये भी है कि आप अपनी जज्बात को अल्फाज़ का रूप ना भी दे सके, तब भी वो आपके जज्बात को आपसे बेहतर जानता है। ये भी क्या कम सज़ा है कि रब आपको उनकी लगन लगाते जिनको आपकी परवाह ही नहीं। जब किसी ने आपको छोड़ना होता है तो वो किसी भी छोटी सी बात को वजह बना लेता है। बात ही रह जाएगी तारीफ में, वरना इस दुनिया में जो आया गया उसके नाम है जिसके सब नाम है, जिसे किसी नाम के बगैर भी पुकारा जा सकता है, याद किया जा सकता है। साइल को साइल बनने से पहले मदद दे दो, साइल को सवाल करने की तकलीफ से बचाया कर। जिसने इल्म को जिंदा किया वो कभी नहीं मरा। ख्वाहिशों की ताबेदारी इतला इलाज मर्ज़ है। जब गलती साबित हो जाती है तो अक्लमंद अपने आप को दुरुस्त कर लेता है और जाहिल जिद पर अड़ जाता है। किताब सादा रहेगी कब तक, तभी तो आवाज़ बाब होगा। जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा।
کوئی بڑا کام صرف وہ شخص کر سکتا ہے جو اپنے آپ کو چھوٹا کام کرنے پر راضی کرے۔ جب توجہ کا مرکز اپنی ہی ذات کی خوبیاں ہو تو انسان اپنی اصلاح میں سست اور دوسروں پر تنقید کرنے میں چست ہو جاتا ہے۔ غلط ہو جائے تو بھی یہی سوچو کہ ٹھیک ہو جائے گا۔ مایوسی سے ہارنا نہیں چاہیے بلکہ مایوسی کو ہرا دینا چاہیے۔ امید بڑے کام کی چیز ہے، اسے سنبھال کر رکھنا چاہیے۔ ضروری تو نہیں کہ آپ ان لوگوں کے لیے اداس رہیں جنہیں آپ کی پرواہ نہیں ہو۔ آپ ان لوگوں کے لیے خوش بھی تو رہ سکتے ہیں جو آپ کی فکر کرتے ہیں۔ امیدیں صرف اللہ پر لگاؤ، دنیا کی ضرورت سے نجات مل جائے گا۔ اچھے مزاج کی بہترین علامت یہ ہے کہ آدمی برے مزاج کو برداشت کر لے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا تقویٰ کیا ہے؟ فرمایا تم یہ مت سمجھو کہ تم کسی سے بہتر ہو، یہی تقویٰ ہے۔ اے اللہ، دنیا کی جتنی حقیقت ہے اس کی اتنی ہی طلب عطا فرما، اور آخرت کی جتنی وثائقیں ہیں ان کے مطابق جد و جہد کی توفیق عطا فرما۔ جتنا ملے قبول کر لینا چاہیے، کیا پتہ یہ بھی ہماری حیثیت سے زیادہ ہو۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، خواہش پروانے بانا فرشتوں کی صفت ہے، اور خواہش سے مولو ہونا چوپایوں کی۔ نیک لوگوں کو دشمنوں سے بھی فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اچھے اخلاق اس کی وہ اعلیٰ قسم ہے جو بے حد خوبصورت مقدر والے کو ملتی ہے۔ استغفار کی کثرت رزق کو کھینچ لاتی ہے۔ نظروں کی حفاظت حکمت، دانائی اور فراست کو کھینچ لاتی ہے۔ حیا اور پاک دامنی خیر و بھلائی اور برکتوں کو کھینچ لاتی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کو کسی بندے سے محبت ہو جاتی ہے تو وہ اسے نرم مزاج بنا دیتا ہے۔ سب سے بڑا عیب یہ ہے کہ تم کسی پر وہ عیب لگاؤ جو خود تجھ میں موجود ہو۔ دل کو بڑا رکھو، دماغ کو ٹھنڈا رکھو، آواز کو میٹھا۔ کسی کو غلط سمجھنے سے پہلے اس کے حالات سمجھو۔ میرے اعمال پہ منتا تو بھوکا رہتا، میری حیثیت سے بڑھ کر وہ خدا دیتا ہے۔ حسرتیں حیرتیں تمنائیں، ایک دنیا میں کتنی دنیایں ہیں۔ موجوں کے اتحاد کا عالم نہ پوچھی، قطرہ اٹھا اور اٹھ کے سمندر اٹھا لیا۔ وہ صرف عبادتوں والوں کا نہیں، ندامتوں والوں کا بھی رب ہے۔ کبھی کبھی انسان ایک نامعلوم سی کیفیت کا شکار ہو جاتا ہے، سمجھ نہیں پاتا کہ وہ کس چیز سے ناخوش ہے، اپنی زندگی سے، حالات سے، لوگوں سے، یا پھر اپنے آپ سے۔ اس نے کن کہا اور سب کچھ ہو گیا، وہ کن کہے گا اور کچھ نہیں رہے گا۔ وہ ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گا۔ ہم کچھ نہیں تھے، کچھ نہیں ہے اور کچھ نہیں رہیں گے۔ وہ اس کی حقیقت ہے اور یہ ہماری حقیقت ہے۔ اللہ سے ہمیشہ خوبصورت گمان رکھو۔ فقط ایک وہی ذات ہے جو اندھیروں میں دیا جلائے رکھنے پر قادر ہے۔ بس وہی ہے جو بے چین دلوں کو سکون بخشتا ہے۔ پھر اللہ تمہیں ایسے خوش کر دے گا گویا کہ تم کبھی غمگین تھے ہی نہیں۔ لوگ تمہارے کارنامے دیکھتے اور اللہ کی نظر تمہاری نیت پر ہے۔ دعا کے مقام پر دعا دینا اپنی جگہ، بدعا کے مقام پر دعا دے جانا بڑی فقیری ہے۔
کٹ گیا درخت مگر تعلق کی بات کی، بیٹھے رہے زمین پر پرندے تمام رات۔ ایک تعلق کو بکھرنے سے بچانے کے لیے دن رات گزرتے ہیں اداکاری میں۔ اگر نماز پڑھنے سے تم گناہ اور برے کام سے باز آ جاؤ تو سمجھ لو کہ تمہاری نماز قبول ہو رہی ہے۔ لوگ اس کہانی کو مزے لینے کے لیے سنتے ہیں جس کا وہ حصہ نہیں ہوتے، اور ہر اس مسئلے کا حل جانتے ہیں جو ان کا نہ ہو۔ وہ جو کہتا تھا کچھ نہیں ہوتا، اب وہ روتا ہے چپ نہیں ہوتا۔ دنیا پکارتی تھی تو اٹھتے تھے نا قدم، مجھے تیری صدا تو قدم رقص کر پے۔ پانی کی طرح بہ گلنے سے دیا کبھی کبھی، اکثر ہوا ہے یوں بھی کہ لمحے ٹھہر گئے۔ رحمان کے بندے کے لیے رحمان کو ناراض نہیں کرتے، زلف رکھتے تو جان پاتے، چپ بھی ایک شکایت ہے۔ غرور کو کبھی دل میں داخل نہ کرنا، ورنہ سارا کیا دھرا مٹی میں مل جائے گا۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم سب سے زیادہ اپنا دین انہیں دکھاتے ہیں۔ جھوٹے تے جھوٹ کو درکار ہے آواز بلند ہے، سچا جو بولے گا تو لہجے میں صداقت ہوگی۔ وہ شخص کس طرح تکبر کر سکتا ہے جو مٹی سے بنا ہو اور مٹی میں جانے والا ہو؟ جس کی معرفت صحیح ہو جاتی ہے اس کی ہمت اور طبیعت فانی دنیا سے ہٹ جاتی ہے۔ کسی کے وقت پر ہنسنے کی غلطی نہ کرنا، کہ وہ وقت ہے جو چہرے یاد رکھتا ہے۔ ایک تکلیف کی وجہ سے اپنے ارد گرد 100 نعمتوں سے بے پرواہی بھی بد نصیبی ہے۔